नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अजीज़ान मोहतरम, मैं मोहम्मद असलम डोडे, चेयरमैन लिबरल पार्टी पाकिस्तान, आपसे मुखातिब हूँ और आप देख रहे हैं लिबरल पार्टी पाकिस्तान यूट्यूब चैनल। पेश खिदमत है प्रोग्राम जदलियाती लिबरलिज़म। अजीज़ान मोहतरम, हमारा आज का मौजू है मेरा यानी मोहम्मद असलम डोडी का तख्लीक करदा जदीद तरीन तर्ज़ फ़िक्र यानी मुतवाज़न तर्ज़ फ़िक्र और उसकी वजाहत। और हम आज का हमारा उन्वान है गैर जज्बाती तर्ज़ फ़िक्र, जज्बाती तर्ज़ फ़िक्र और मुतवाज़न तर्ज़ फ़िक्र के इस्तेमाल की एक मिसाल। अज़ीज़ान मोहतरम, आपको पता है कि मैं आप हज़रात के सामने अपना प्रोग्राम जदलियाती लिबरलिज़म काफ़ी अरसा से पेश कर रहा हूँ और मेरे प्रोग्रामों में से जो आज कल चल रहे हैं, तकरीबन 9 प्रोग्राम चल रहे हैं मेरे, उनमें से सबसे पहला प्रोग्राम यही जदलियाती लिबरलिज़म है और आज इसका 150वां एपिसोड है। यानी 150 एपिसोड मैं आप हज़रात के सामने पेश कर चुका हूँ, 150। तो अज़ीज़ान मोहतरम, ये प्रोग्राम जदलियाती लिबरलिज़म दरअसल मेरे तख्लीक करदा नज़रिया हयात, मेरे वज़ा करदा नज़रिया हयात या आइडियालॉजी जदलियाती लिबरलिज़म पर मुश्तमिल है। जदलियाती लिबरलिज़म मेरा अपना तख्लीक करदा वज़ा करदा नज़रिया हयात है जो पूरी कायनात के 8 अरब इंसानों के लिए मैंने पेश किया है। इसलिए कि दुनिया में जितने भी इल्हामी मज़हब हैं या गैर इल्हामी मज़हब हैं या इंतज़ामी मज़हब हैं, वो इंसानों के समाजी मसाइल हल करने में नाकाम हो चुके हैं। लिहाजा आज इस अमर की ज़रूरत थी और अशद तरीन ज़रूरत थी कि कोई ऐसा नज़रिया हयात दुनिया के अंदर पेश किया जाए जो दुनिया के तमाम इंसानों के लिए बासलाहियत हो और जिसके मुताबिक दुनिया के तमाम इंसान अपनी ज़िंदगियां गुजार सकें। जी हाँ, मैंने अपनी काविश के ज़रिए, अपनी मेहनत के ज़रिए और जदोजहद के ज़रिए उनको बुरूए कार लाकर मैंने अपनी तरफ से एक नज़रिया हयात तख्लीक किया है जिसका नाम है जदलियाती लिबरलिज़म या अंग्रेज़ी में से डायलेक्टिकल लिबरलिज़म भी कहा जाता है। अज़ीज़ान मोहतरम, जदलियाती लिबरलिज़म कोई थ्योरी वज़ा करने से पहले एक मुनासिब तर्ज़ फ़िक्र को तलाश करना ज़रूरी था, क्योंकि दुनिया में जितने भी मसाइल हैं उनको हल करने के लिए 2 ही तर्ज़ फ़िक्र इस्तेमाल होते हैं, जज्बाती तर्ज़ फ़िक्र और गैर जज्बाती तर्ज़ फ़िक्र। तो चूँकि आज दुनिया में गैर जज्बाती तर्ज़ फ़िक्र और जज्बाती तर्ज़ फ़िक्र दोनों ही इंसानों के समाजी मसाइल हल करने में नाकाम हो चुके हैं, लिहाजा ज़रूरत इस अमर की थी कि कोई नज़रिया हयात, कोई आइडियालॉजी तख्लीक करने से पहले एक मुनासिब तर्ज़ फ़िक्र तलाश किया जाए। मैंने सबसे पहले एक मुनासिब तर्ज़ फ़िक्र यानी कि मुतवाज़न तर्ज़ फ़िक्र तलाश किया है, इसको मैंने वज़ा किया है और इसको मैंने तख्लीक किया है और इसके तख्लीक करने के बाद मैंने अपनी थ्योरी जदलियाती लिबरलिज़म जो है वो वज़ा की है। अज़ीज़ान मोहतरम, मैं आप हज़रात के सामने इन दिनों अपने जदीद तरीन तर्ज़ फ़िक्र यानी मुतवाज़न तर्ज़ फ़िक्र की वजाहत पेश कर रहा हूँ। पिछले चंद एपिसोड में मैंने इसकी वजाहत पेश की है और आज भी आप हज़रात के सामने मैं ये बताना चाहूँगा कि मुतवाज़न तर्ज़ फ़िक्र की वजाहत पेश करने के लिए मैंने आप हज़रात के सामने जज्बा की बनावट पेश की है कि जज्बा क्या है, जज्बा की माहियत, तरकीब, बनावट वगैरह आप हज़रात के सामने बयान की है, जज्बा के अरकान आप हज़रात के सामने बयान किए हैं और जज्बा की अक़साम आप हज़रात के सामने बयान किए हैं, क्योंकि जज्बा को समझना मुतवाज़न तर्ज़ फ़िक्र के लिए जज्बा को समझना बहुत ज़रूरी है। तो जज्बा की अक़साम आपके सामने बयान की है, नॉर्मल हयात और जज्बा में फ़र्क क्या है ये आपके सामने बयान किया है। इसी तरह मुतवाज़न तर्ज़ फ़िक्र की वजाहत आप हज़रात के सामने इन तमाम बातों को सामने रख कर पेश कर चुका हूँ। तो आज गैर जज्बाती, जज्बाती और मुतवाज़न तर्ज़ फ़िक्र के इस्तेमाल की एक मिसाल आप हज़रात के सामने रखूँगा कि कौन सा तर्ज़ फ़िक्र जो है वो इंसानों के मसाइल को हल करने के लिए बासलाहियत है। तो आज आपके सामने ये मिसाल रख रहा हूँ। मिसाल ये है कि 5 दोस्त जिनमें पहला मुलाज़म खान, दूसरा मसलक खान, तीसरा हुकूमत यार, चौथा कब्ज़ा खान और 5वां मज़दूर खान, ये 5 दोस्त हैं जो मेहनत मजदूरी करने के लिए घर से निकले। ये 5 दोस्त मेहनत मजदूरी करने के लिए घर से निकले। वो पांचों एक जंगल में से गुजर रहे थे। उन्हें अपने सामने कोई चमकती हुई चीज़ नज़र आई पांचों को।
وہ پانچوں دوڑ کر اس شے تک پہنچے اور اسے اٹھا لیا۔ وہ سونے کی ایک اینٹ تھی، سونے کی ایک اینٹ تھی۔ اب حکومت یار طاقتور تھا، اس نے وہ اینٹ اپنے قبضہ میں کر لی۔ باقی چاروں وہ اینٹ اس سے چھیننے کی کوشش کرنے لگے۔ پانچوں میں سے ہر ایک اینٹ پر اپنا حق جتاتا تھا۔ گشت پر مامور پولیس کو ان کے لڑائی جھگڑے کا علم ہو گیا کہ آپس میں جھگڑ رہے ہیں، کچھ لڑ رہے ہیں کچھ لوگ آپس میں، تو ان کو پتہ چلا، تو پولیس نے ان پانچوں کو اینٹ سمیت پکڑ کر گرفتار کر کے جج کی عدالت میں پیش کر دیا۔ اب جج کے سامنے یہ مسئلہ درپیش ہے۔ مسئلہ کیا ہے؟ جج کے سامنے یہ مسئلہ درپیش ہے کہ اینٹ کس کو دی جائے، سونے کی یہ اینٹ جو 5 آدمیوں کو ملی ہے یہ کس کو دی جائے، یہ مسئلہ ہے۔ تو اب ہم مسئلے پر غیر جذباتی طرز فکر، نمبر 2 جذباتی طرز فکر، اور نمبر 3 متوازن طرز فکر، تینوں طرز فکر کا استعمال کریں گے۔ جب تینوں طرز فکر کو استعمال کریں گے تو ہمیں پتہ چل جائے گا کہ کون سا طرز فکر اس مسئلے کو حل کرتا ہے۔ مزہ آ جائے گا اس بات کو سمجھنے میں۔ تینوں کو استعمال کریں گے۔ تو سب سے پہلے ہم مسئلہ پر غیر جذباتی طرز فکر کا اطلاق کرتے ہیں۔ غیر جذباتی طرز فکر جو سائنسی مسائل کو حل کرنے کے لیے استعمال ہوتا ہے کہ ہوا کیا ہے، مٹی کیا ہے، پانی کیا ہے، مادی اشیاء کیا ہیں، ان کو حل کرنے کے لیے غیر جذباتی طرز فکر استعمال ہوتا ہے۔ تو ہم اس مسئلہ کو حل کرنے کے لیے کہ اینٹ کس کو دی جائے، اس مسئلہ کو حل کرنے کے لیے غیر جذباتی طرز فکر کا اطلاق کرتے ہیں۔ تو عزیزان محترم، غیر جذباتی طرز فکر یا سائنسی طرز فکر تقاضا کرتا ہے کہ جذبات پیدا ہی نہ ہونے دیے جائیں، کیونکہ سائنسی مسائل تو جذبات کی مدد سے حل نہیں ہوتے، غیر جذباتی ہو کر سائنسدان کام کرتے ہیں، پھر جا کر کوئی مادی مسائل حل ہوتے ہیں۔ تو غیر جذباتی طرز فکر یا سائنسی طرز فکر اس بات کا تقاضا کرتا ہے کہ جذبات پیدا ہی نہ ہونے دیے جائیں اور بغیر جذبات پیدا کیے مسئلہ کو حل کیا جائے، 100% غیر جذباتی ہو کر 100% غیر جذباتی ہو کر مسئلہ کو حل کیا جائے۔ تو لیکن یہ عزیزان محترم ناممکن ہے، یہ ناممکن ہے کہ جج لوہے کا روبوٹ بن جائے، کہ جج لوہے کا روبوٹ بن کر اپنے دل و دماغ میں جذبات کو سرے سے پیدا ہی نہ ہونے دے۔ اس لیے کہ نمبر 1 ملازم خان جج کے محکمہ کا آدمی ہے، جج کے محکمہ کا آدمی ہے، اور ساتھ والی دوسری عدالت کے دوسرے جج کا ریڈر ہے۔ وہ جج کی طرف اپنے جج کی سفارش بھجوا سکتا ہے، جج کی طرف، اس جج کی طرف جس کی عدالت میں یہ مقدمہ پیش ہے کہ اینٹ کس کو دی جائے، اس جج کی طرف وہ اپنے جج کی سفارش بھجوا سکتا ہے۔ پس جج کے دل میں باوجود ملازم خان کے لیے حمایت کے جذبات ضرور پیدا ہوں گے۔ نمبر 2 اب آ گیا مسلک خان۔ تو مسلک خان کا تعلق جج کے مسلک کے ساتھ ہے۔ یہ 5 دوست چلے تھے نا شروع میں، ذہن میں رکھیے یہ بات کہ 5 دوست شروع میں گھر سے نکلے تھے محنت مزدوری کرنے کے لیے، راستہ میں اینٹ ملی۔ اب مسلک خان جو ہے دوسرا آدمی، تو مسلک خان کا تعلق جج کے مسلک کے ساتھ ہے۔ اب دونوں ایک ہی عبادت گاہ میں جا کر نماز پڑھتے ہیں، یعنی ایک ہی مسجد میں نماز پڑھتے ہیں، یا کوئی اور عبادت گاہ فرض کر لیں، دونوں ایک ہی عبادت گاہ میں جا کر عبادت کرتے ہیں، ہم خیال اور ہم عقیدہ ہیں۔ اب جج کے دل میں مسلک خان کے لیے ہمدردی اور حمایت کے جذبات بھی پیدا ہوں گے۔ اب نمبر 3 پہ آ جائے، حکومت یار آ گیا تیسرا دوست۔ اب حکومت یار جج کا سگا بھتیجا ہے، حکومت یار جج کا سگا بھتیجا ہے، ظاہر ہے بھتیجے کے لیے جج کے دل میں بہت زیادہ حمایت کے جذبات ابھریں گے۔ اب چوتھے نمبر پر آ گیا قبضہ خان۔ قبضہ خان علاقہ کے ایک رسہ گیر اور ایک بلیک میلر ہے، اور جج اس کی بلیک میلنگ سے بھی خائف ہوگا، اس لیے کہ اس کے دل میں قبضہ خان سے خوف کے جذبات بھی پیدا ہوں گے کہ وہ بلیک میلر ہے، کہیں وہ مجھے بلیک میلنگ میں نہ لے آئے، اس سے خوف کے جذبات بھی پیدا ہوں گے جج کے دل میں۔ اور نمبر 5 کون رہ گیا؟ مزدور خان رہ گیا ایک۔ اب مزدور خان ایک مزدور آدمی ہے، جج کے دل میں باقی افراد کے مقابلے میں اسے نظر انداز کرنے کے جذبات بھی پیدا ہوں گے کہ مزدور خان کو نظر انداز کر دیا جائے، غریب آدمی ہے یہ، مزدور آدمی ہے، یہ جذبات بھی جج کے دل میں پیدا ہوں گے۔
اب جج کے دل و دماغ میں جذبات بہر صورت پیدا ہوں گے، بہر صورت پیدا ہوں گے، کچھ بھی کر لے جج، جذبات ضرور پیدا ہوں گے۔ ایک اس کے قریب کا آدمی ہے، اس کے مطلب محکمے کا آدمی ہے، دوسرا اس کے مسلک کا آدمی ہے، تیسرا اس کا سگا بھتیجا ہے، اور پھر ایک مزدور ہے، ایک رسا گیر ہے۔ ان پانچوں کے بارے میں جذبات لازماً پیدا ہوں گے اس کے دل میں۔ ان جذبات کو استعمال کرنا یا نہ کرنا جج کی اپنی ثواب دید پر منحصر ہے۔ بس اس سماجی مسئلہ کو حل کرنے کے لیے کسی طور بھی غیر جذباتی طرز فکر کو استعمال نہیں کیا جا سکتا۔ جج کے دل میں جذبات ضرور پیدا ہوں گے اور وہ اپنے جذبات کو سامنے رکھ کر ہی کوئی نہ کوئی فیصلہ کرے گا۔ بس ثابت ہوتا ہے کہ اس مسئلہ کو حل کرنے کے لیے غیر جذباتی طرز فکر استعمال نہیں کیا جا سکتا۔ وما علینا الا البلاغ۔ پاک فوج زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔ جذباتی طرز فکر کو کیسے استعمال کرنا ہے اس کے لیے، اس مسئلہ کے لیے، اور پھر متوازن طرز فکر کو اس مسئلہ کو حل کرنے کے لیے کیسے استعمال کرنا ہے، انشاءاللہ یہ بات اگلے ایپیسوڈ میں آپ کے سامنے بیان کروں گا۔ وما علینا الا البلاغ۔ پاک فوج زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔